साहब, पाकिस्तान में सालाना तकरीबन 590 अरब रुपए की बिजली चोरी की जाती है। हुकूमत के बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन के तारीखी फैसले पर आप क्या कहते हैं? अच्छा, अब बिजली चोरी की बात, बिजली से लेकर गैस तक, आप मुझे बताओ क्या चोरी नहीं होता? चोरी भी नहीं कहना चाहिए, ये डकैती हैं सीधी सादी। यहाँ आज तक आधे मुल्क का कोई हिसाब नहीं है, टेबई मारते हैं लोग। अच्छा, दूसरी बात जो मुझे समझ नहीं आती, हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस? बिजली चोरी मैंने या सार्फिन ने तो नहीं रोकनी या पकड़नी। ये जो लेस्को, मैप्थो, आइस्को, पता नहीं क्या, ये जो कंपनियां हैं, इनके सरबराहान वो क्या बेचते हैं, क्या करते हैं, इलाके की पुलिस क्या करती है, मुझे नहीं पता। 2-3 लोगों का एक पैनल बनाओ। एक देखो, लीकेज पिलफरेज का एक मार्जिन होता है, रखो कि भी 4%, 5% चोरी के बाद जो कुछ होगा तुमसे वसूला जाएगा। देखो बात सुनो, तो ये बैठे हैं गोगड़े निकाल के हराम खाते हैं, सब पता है, नई बात नहीं है। लोगों की जिंदगियां बर्बाद कर दी लोगों। देखो इस मुल्क में लोगों की जिंदगी चोरी हो जाती है। मुनीर नियाजी मरहूम का, अल्लाह बख्शे उन्हें, उनका एक शेर है, मेरी सारी जिंदगी को बेसमर उसने किया, उम्र मेरी थी मगर उसको बसर उसने किया। यहाँ चंद गिनती के को खानदान या को पेशे या वो लोग हैं, जिंदगियां तो वो बसर करते हैं, उनके अवाम के हिस्से की जिंदगियां वो बसर करते हैं। ये बिजली चोरी को नई बात है, को आप इंकशाफ कर रहे हो। आपने बताया कि तकरीबन 590 अरब, तो मेरे लिए रकम तो मेरे लिए इत्तला है, बाकी तो सवाल ही नहीं पैदा होता। एसडीओ क्या कर रहा है, थोड़ा पता करो या कि वो जिंदा, उसकी बेगमात कितनी है, उसके घर कितने हैं, वो और साइड पे कौन कौन से कारोबार करता है हराम के पैसों से। इसलिए जाने दो, कब से पीट रहा हूं, कितने साल से मेरा तकिया कलाम है, कोई इक्तसादियात के पीछे अखलाकियात है। ये अखलाकियात के अंडे बच्चे हैं, बर्बाद शुदा अखलाकियात। उसने जना है इस बर्बाद इक्तसादियात को। ये बात समझ में नहीं आती, अजीब सही लोग हैं। दूसरी तरफ रेलवे दफातर में 11 बजे से पहले एसी चलाने पर पाबंदी लगा दी गई है। इस फैसले पर अमल दरामद हो सकेगा? सवाल ही नहीं पैदा होता। पाकिस्तान में किसी फैसले पे अमल दरामद नहीं होता, होता है तो चंद हफ्ते, चंद महीने, उसके बाद फॉलो अप नहीं होता। इस मुल्क में क्या नहीं हुआ, बड़े बड़े अच्छे इनिशिएटिव्स। जो गलत चपड़क नातिया होता है, दफा करो यार, मैं अपना कोई दीवा बालाए थे, मैं अपनी को मोमबत्ती चलावा। आई वाज अ स्कूल गोइंग किड अयूब खान के जमाने में, इतना अच्छा लगता था। ये रेड़ियां वेड़ियां, इनके ऊपर जालियां लगी हुई, ऊपर ये वो वगैरह, सारा सफाई का कुछ भी नहीं। 1.5-2 साल के अंदर बेड़ा गर्क। वही खबीस लोग होते हैं, वो जब देखते हैं कि रेला आ रहा है तो वो जरा साइड वाइड पे हो जाते हैं, रेला गुजर जाता है, खत्म। पाकिस्तान में तो कंटिन्यूटी नाम की चीज ही कोई नहीं। तो आप कहते हो खत्म हो जाएगा, कैसे खत्म हो जाएगा? और दूसरी बात ये, साइंटिफिक तरीका ही नहीं है। आप उस पूरे इलाके का जो बॉस है या उस बिल्डिंग का जो हेड है, उसे कहा इससे ज्यादा यूनिट है तो तुम लोग पैसा पूल करके अदा करोगे, खत्म। ये क्या भाई, 11 बजे से पहले नहीं चला सकते? अब उनके ऊपर एक बंदा बिठा दो, वो भी चोर हो जाएगा, फिर उसके ऊपर एक बंदा बिठा दो, वो भी चोर हो जाएगा। कोई इंसानी, कोई साइंटिफिक तरीका अपनाओ कि भाई ये एक बिल्डिंग है, पता नहीं एम्प्रेस रोड कहते हैं उसको, क्या कहते हैं, एम्प्रेस रोड जी नहीं, जो भी है, जहाँ रेडियो स्टेशन है उसके ऊपर बहुत बड़ा, को पता नहीं हेडक्वार्टर है इसका रेलवे का, बस वो एक बिल्डिंग है, उसका कोई ना कोई बॉस होगा। उसे कहा इनको बता दो वरना तेरी जेब से लेंगे, तुम सब पूल करोगे, इतने यूनिट से ज्यादा तुम्हारे ऑफिस में कंजम्पशन ना हो, खत्म। घंटा पहले चला दिया। तो चोर हैं। और ये ऊपर से आता है ग्लेशियर, अगर जहरीला होगा तो नदी नालों में पानी गंदा और जहरीला है। पंजाब हुकूमत ने ये आज बहुत ज़्यादा रब्त के साथ मीडिया पे चलाया गया कि बड़े क्रैकडाउन्स हो रहे हैं डॉलर माफिया पे, चीनी माफिया पे और बिजली चोरी करने वालों पे। मेरे ख्याल में ये सब टैक्टिक्स हैं, डिले टैक्टिक्स हैं।
کہ یو میک شیور کہ اصل مسئلے کی طرف جو لوگ آ گئے تھے اور پہیا جام ہڑتال تک ہونا شروع ہو گئی تھی وہ کسی طرح سبسائڈ ہو جائے، بیکاز سب کو پتہ ہے کہ یہ ڈالر مافیا کب سے بیٹھا ہوا ہے اور اس کے پیچھے کون لوگ ہیں، اور وہ ایوانوں تک بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ان کی پہنچ کہاں تک ہے۔ 50 یا 60 بزنس مین ہی ہیں جن کے یہ کارٹلز چل رہے ہیں، وہی 100-200 لوگ ہیں جو الیکٹیبلز ہیں، جنہوں نے پارلیمنٹ میں آنا ہی آنا ہے، جنہوں نے الیکشن جیتنا ہی جیتنا ہے، انہی کی شوگر ملز ہیں۔ اور کوئی غریب آدمی کی اتنی بڑی چوری نہیں ہے بجلی کی جتنی فیکٹریز چوری کر رہی ہیں، جتنی ملز چوری کر رہی ہیں، انڈسٹری پوری چوری کر رہی ہے۔ اگر پورے محکموں کی بات کریں تو PIA کا، سوئی ناردرن گیس کا، ان کے پینڈنگ بلز ہیں جو انہوں نے نیپرا کو ادا نہیں کیے ہوئے یا انہوں نے بجلی کے بل ادا نہیں کیے ہوئے، ان کے اوپر کون ہاتھ ڈالے گا؟ سو یہ جو ایک آئی واش کے لیے دکھایا جا رہا ہے، میں وہ آپ کے سامنے پڑھ دیتی ہوں کہ پنجاب حکومت نے چینی اسکینڈل میں ملوث 13 بڑے ڈیلرز کے نام FIA کے حوالے کر دیے ہیں۔ اٹ از ریئلی فنی ٹو می کہ ڈیلرز کے نام، وین یو نو ایکچولی کہ مالکان کون ہیں، اور ڈیلرز کتنی انڈیپینڈنٹلی یہ فیصلہ کرتے ہیں، اوپر بیٹھے ہوئے مالک کو تو پتہ ہی نہیں کہ وہ چینی کس بھاؤ بیچ رہے ہیں، یا ڈالر کی ہولڈنگ کر رہے ہیں، یا بجلی چوری کر رہے ہیں، تو پتہ نہیں کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں یہ لوگ۔ اس کے علاوہ ذرائع نے بتایا کہ یہ 13 ڈیلرز شوگر ملز کے نمائندے ہیں اور مالکان سے مل کر چینی 90 سے 180 روپے کلو تک لے گئے ہیں۔ سب نے کارٹیل بنا کر اربوں روپے منافع کمایا۔ ڈیلرز کے ہاتھ آنے پر شوگر ملز مالکان بھی پکڑے جا سکتے ہیں۔ چینی کی اسمگلنگ کا ڈیٹا بھی انہی ڈیلرز سے ملے گا، اور آگے بجلی چوروں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن جاری ہونے کی خبریں ہیں۔ اگر تو دس از این اٹیمپٹ، this is something that will be used as a political tool to target certain sugar mill owners۔ ایک اور ایسپیکٹ اس خبر کا یہ ہو سکتا ہے کہ اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ ان ڈیلرز کے ذریعے ہم شوگر ملز کے اونرز تک پہنچیں گے کیونکہ مالکان نے مل کر کارٹل بنایا ہوا ہے، یہ بھی کوئی نئی خبر نہیں ہے۔ اور اگر پکڑے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کتنے بڑے نام ہیں اس میں، پھر ان کو کیوں پکڑا جا رہا ہے؟ کیا یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کی ایک فارم ہوگی کہ واقعی کسی کو اتنا خیال آ گیا ہے کہ ان چوروں کو پکڑنا چاہیے، چاہے وہ چینی چوری کرتے ہوں یا بجلی چوری کرتے ہوں؟ دس از ٹو ڈائسی فار می۔ اور جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ بہت سارے سیاستدان ملک سے نکل گئے ہیں، چلے گئے ہیں، بیکاز دے نیو کہ ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہونے والا ہے، کیونکہ شاید وہ آنے والے سیٹ اپ میں قابل قبول نہیں ہیں۔ تو دا بیسٹ وے از کہ ایدر تھرو نیب اور تھرو دیز ایشوز ان کو کسی نہ کسی طرح ٹارگٹ کیا جائے، اور اگر وہ بھاگتے ہیں تو بھاگ جائیں اس ملک سے، کیونکہ اپیرنٹلی ECL پہ تو کسی کا نام نہیں ہے۔ سو شاید اٹیمپٹ ہی یہی ہو کہ کوئی جانا چاہتا ہے تو بے شک چلا جائے، اور جو پکڑا جائے گا آئی ڈونٹ نو اس کے ساتھ کیا ہوگا۔ بہرحال بجلی چوری کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کی خبریں ہیں، اور حکام نے متعلقہ اداروں کو سخت ہدایات جاری کی ہیں۔ بجلی چوروں کے خلاف آپریشن کے حوالے سے راولپنڈی پولیس کو سخت ہدایات دی گئی ہیں، اور اس سلسلے میں CPO، ڈویژنل SP، سب ڈویژنل پولیس آفیسرز اور SHOs کو مراسلہ ارسال کیا گیا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ اگین دس از ویری سملر ٹو واٹ آئی سیڈ اباؤٹ دا شوگر مافیا اینڈ ڈالر مافیا، کہ اسٹیٹ کو سب معلوم ہوتا ہے، ایوری بڈی نوز ہو از انوالوڈ۔ عام آدمی چوری نہیں کرتا، عام آدمی کیوں ڈالر کی ہولڈنگ کرے گا؟ اس کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اسٹاک ایکسچینج میں مینیپولیشن عام آدمی نہیں کرتا، ڈالر کو کنٹرول عام آدمی نہیں کرتا۔ چینی مہنگی غریب آدمی خرید رہا ہوتا ہے تو وہ چینی مہنگی کرنے میں بھی اس کا کوئی رول نہیں ہے۔ اسی طرح بجلی چوری، جس کے گھر میں 2 پنکھے اور 2 ٹیوب لائٹس جلتی ہوں گی، اس کو بجلی چوری کرنے کی کیا ضرورت ہے، اور اس کی بجلی چوری ہونے سے کتنا کا نقصان ہو رہا ہوگا اسٹیٹ کو۔ سو دس از آل پوسچرنگ فرام دا نگران گورنمنٹ، جو کہ اپنی طرف سے بڑی ٹیکنوکریٹک اپروچ رکھتی ہے اور چاہتی ہے کہ جتنا عرصہ بھی ہے کچھ نہ کچھ ڈیلیور کر جائے، بٹ وہ یہ بھول رہے ہیں کہ یہ ان کا کام نہیں ہے، اور ان کا حصہ ہیں 2 illegitimately گورنمنٹس پنجاب اور KP کی، جو اسی طرح آپریٹ کیے جا رہی ہیں as if nothing wrong has happened. So this is the story of Pakistan, nothing new at all. ایک طرف تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ ان کے اوپر کریک ڈاؤن جاری ہے، دوسری طرف وہی چیز کنٹینیو کر رہی ہے جو IMF کے ساتھ ہمارے اگریمنٹس ہیں۔ پیٹرول کی قیمت میں بھی تقریباً 10 روپے تک اضافے کا امکان ہے، اور ڈیزل جو ہے وہ بھی 11 روپے مہنگا ہو سکتا ہے۔ 16 سپٹمبر سے کہا جا رہا ہے کہ یہ پرائسز میں انکریمنٹ لاگو ہوگا۔ اصل میں ہماری اکانومی اس وقت ٹوٹلی کنٹرول کر رہی ہے IMF، اور یہ جو ڈیل ہے وہ سائن کر کے گئے ہیں ڈار صاحب۔